پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ بھارتس مزھ مسلمان تو مابقی مذہبی اقلیت خوف حراست مز مبتلا سپد سٹھا بے بسی تو بے قسی ہن زندگی گزارن باپت مجبور۔ مودی سندس دور حکومت مزھ بھارتس مز مذہبی اقلیت ہند بنیادی تو مذہبی حقوق سلب کرنے مودی سند بھارتی وزیر اعظم بننے پتہ یت ملکی قانون تند عام ہند انتہا پسند ہند اتن مز دت بھارتی مسلمان ہجومی تشدد کے ذریعے قتل و غارت گری ہند نشانہ بنانے کھل ڈیل دن آئی تت بھارتس مز لوکل انتظامیہ تو پولیس کی مدد ستن مسلمانن تو مابقی مذہبی اقلیتن ہزن بستین تو مقدس مذہبی مقامات پٹھن ہند انتہا پسند ہند دس حمل کرناون ون اخ معمول بنیومت۔ سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ تو دویم مسلمان مخالف قانون نافذ کرت یت بھارتی مسلمانن ہز بھارت مز بے دخلی ہز وت ہموار کرنا آئی تت نریندر مودی حکومت سکن دیش دروہی قرار دن باپت بڑس پیمانس پہ سوشل میڈیا کے ذریعے مہم چلاوان یل زن بھارتس مز دلتن ستی انتہائی انسانیت سوز سلوک ورتاونے یوان یم کن دلتن ہند بھارتس مز لسن بسن تو زند روزن تین مشکل تو کروٹ بنیومت۔ دراصل نریندر مودی سندس قیادتس مز بی جے پی آر ایس ایس کس ہندوتوا ایجنڈاس پٹھن عمل پیرا سپد بھارتس اخ ہندو دیش بناونے چن کوششن مز مصروف۔ ہندوتو فلسف بھارتس مز صرف ہندن روزن حق عالمی مذہبی آزادی باپت کم کر والو عالمی اداروں تو انسانی حقوق ہزو تنظیموں تہ کور پنن رپورٹن مز یہ اعتراف زی نریندر مودی سند برسر اقدار ان پتہ یت بھارتس مز مذہبی اقلیتن خلاف پور تشدد واقعات مز بے حد ہریر پود سپود تت حکومت چہ سرپرستی مز اقلیتن ہند مذہبی حقوق تین سلب کرنے بھارتس مز مذہبی اقلیتن تحفظ فراہم کرنے باپت پزی عالمی برادری پن موثر تو عملی کردار ادا کرو۔